like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज़ इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। किसी भी इदारे को कायम करने से कहीं ज़्यादा कायम रखना कमाल होता है, और यकीनन मुल्क और मिल्लत के कई सपूत ऐसे हैं जिन्होंने अपने पेशवाओं के, अपने रहनुमाओं की यादगारों को बरकरार रखने में एक अहम रोल निभाया है। और बिलखुसूस दीनी इदारे जहाँ से जिनको मज़हब इस्लाम के क़िले करार दिए जाते हैं, आज हम लोग मौजूद हैं दारुल सईदिया जो कावल बैसंदरा में वाक़ है। आज इस इदारे का सालाना इजलास भी मुनक़्क़िद हुआ और इस्तक़बाल रमज़ान के उन्वान पर इजलास भी हुआ, और सईद मिल्लत के नाम पर एक किताब का भी इजरा हुआ जो बानी मदरसा मौलाना अब्दुल रहीम सईद रहमतुल्लाह अलैह के नाम मंसूब है। इस खुसूस में बिलखुसूस जो कमी महसूस की जाती रही कि मिल्लत इस्लामिया का एक अफसोसनाक पहलू है जो उभर कर सामने आता है कि मिल्लत हमेशा फ़नकारान की जीते जी कदरदानी नहीं करती और उनके चले जाने के बाद वावेला मचाने का एक रिवाज आम होता जा रहा है। बिलखुसूस इस पर लोगों को तशवीश भी देखी गई और इस खुसूस में बातें भी पेश की गई। देखना यह है कि मिल्लत इस्लामिया के इस तर्स को जो कायम कर लिया गया है, जीते जी किसी फ़नकार का एजाज़ नहीं होता, उस रिवायत को तोड़ने में मिल्लत इस्लामिया किस कदर इक़दाम करती है, आज के इजलास की कुछ झलकियाँ आपके गोशो गुजार की जा रही हैं। فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة إنه بما تعملون بصير नफ्स शैतान है, बख्श दे है खुदा तो रहमान है। असलन ये इजलास जो है दो वजह से मुनक़्क़िद किया गया है। एक तो हज़रत मौलाना सैयद अब्दुल रहीम साहब सईद रशादी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमात और हयात व खिदमात पर जो किताब लिखी गई है, मुख्तलिफ़ मज़ामीन और 20 उलमा ने वो मज़ामीन तैयार किए हैं जो हज़रत से मुताल्लिक़ थे और हज़रत से वाकिफ़ थे, हज़रत की सिफ़ात से, खिदमात से, उनके मज़ामीन पर मुश्तमिल किताब है। उसका इजरा आज अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है। अब ज़ाहिर है कि किताब पढ़ने ही से मालूमात होंगी आवाम को भी कि हज़रत ने यानी एक किनारे बैठकर गोशे गुमनामी में क्या खिदमत अंजाम दी है, ऐसे दुनिया वाले नहीं जानते हैं। वो तो आदमी का ज़ुहूर जो है उसके इंतकाल के बाद ही आमतों से होता है कि उसने इखलास के साथ गोशे गुमनामी में लोगों से बच कर हट कर अल्लाह की रज़ा के लिए, आखिरत के लिए क्या उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं। वो तो ज़ाला इदारा भी बता रहा है, लेकिन जो उनकी ज़ाती सिफ़ात थी और अल्लाह ताला ने उनको जो मलकात और सिफ़ात से नवाजा था, वो सारी बातें हर आम ख़ास आदमी नहीं जानता है। जो लोग करीबी होते हैं और करीबी ताल्लुक़ होता है वही लोग जानते हैं। चुनांचे मुझे भी ज़्यादा करीब से देखने का मौका कम मिला है, लेकिन जितना मिला है उसमें हमने यही पाया है उनमें कि माशाअल्लाह एक अज़्म व इरादे के आदमी थे। वो पुख्ता अज़्म व इरादा रखते थे और बड़ी ऊंची उनकी जो है माशाअल्लाह फ़िक्रें थी। चुनांचे एक मजलिस में जो इससे पहले हुई थी, उन्होंने अपनी निजी मजलिस में बात कही थी, मुझे सुनकर बड़ा यानी ताज्जुब भी हुआ और उन पर जो है हैरत भी हुई और जो है रश्क भी आया। उन्होंने कहा कि इस इदारे को बनाने में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इतनी कोशिश की है कि इसके पीछे मेरी किडनी फेल हो गई और एक मेरी आंख भी चली गई।
اور ظاہر ہے کہ دیکھنے والوں کو لگتا ہے کہ صاحب وہ لہیم شہیم آدمی ہیں، ان کو تو ماشاءاللہ بڑی صحت مند ہیں، لیکن اندر کی یہ ساری باتیں کون جانتا ہے کہ انہوں نے اس ادارے کو پروان چڑھانے کے لیے. مولانا مسئلہ یہ ہے کہ جیتے جی عموماً فنکار کی عزت افزائی یا ان کی قدر و قیمت نہیں ہوتی، جانے کے بعد عموماً ایک ماحول بن جاتا. تو یہ جو کمی ہے اس سے متعلق کیا کہنا؟ اصل میں یہ بات واقعی آپ کی بات صحیح ہے کہ لوگ جو ہے خاص طور سے یہ مردہ پرست ہیں، قبر پرست ہیں. کوئی آدمی دنیا سے جاتا ہے تبھی لوگ اس کو سمجھتے ہیں، جب تک وہ دنیا میں اپنا کارنامے انجام دیتا ہے، خدمات انجام دیتا ہے، لوگوں کے سامنے نہیں آتی ہے ساری باتیں. یہ ہماری کمی ہے، یہ ہماری کمزوری ہے، اور لہذا دنیا سے جانے کے بعد یہ سمجھ میں آتا ہے کہ صاحب یہ آدمی کس مقام کا تھا. ان کے داماد اور ان کے نواسے جن پر ان کو اپنی زندگی میں پورا اعتماد تھا اور پورا بھروسہ تھا، آخر وقت تک انہوں نے ان لوگوں کو اپنے ساتھ رکھا، اور اب یہ دونوں اس مدرسے کو سنبھالے ہوئے ہیں اور اسی طریقے سے اس مدرسے کو چلا رہے ہیں جیسا کہ سید عبدالرحیم صاحب اس مدرسے کو چلا رہے تھے. پورے منظم طریقے سے، مکمل باقی صفائی کے ساتھ، وہی سلیقہ وہی طریقہ جو مولانا عبدالرحیم صاحب نے شروع فرمایا تھا. طلباء کو پاک و صاف رکھنا، ان کے کپڑوں میں ذرا برابر میل کچیل نہ آنے پائے، ہمیشہ وہ سلیقے کے ساتھ رہے، پاک صاف ان کا لباس رہے. مدرسے میں کسی قسم کا کوئی کچرا نہ رہے، کوئی گاڑی یا کوئی پتا گرا ہوا نہ رہے، بالکل پاک صاف. اسی طریقے سے یہ دونوں بھی اس کو برابر رکھے ہوئے ہیں، قائم، اور اسی انداز سے یہ مدرسہ الحمدللہ ترقی کے مناظر اور گامزن ہے. اللہ رب العزت ان دونوں کو ہمت عطا فرمائے اور اس مدرسے کی برابر وہ سرپرستی فرماتے رہیں اور اس کو آگے بڑھاتے رہیں. آمین. اس مدرسے میں اتنی پاکی صفائی مولانا کی طبیعت میں وہ تھا، مولانا مرحوم کی طبیعت میں پاکی صفائی، تو اسی طبیعت کا اظہار اس مدرسے میں برابر کیا کرتے تھے. آدمی کا کے اندر جو صفات ہوتے ہیں اور جو ذوق اور شوق ہوتا ہے اس کو اپنے باہر اس کو ظاہر کرنا ہے. آج کے اجلاس بہت ہی کامیاب رہا، اور کرونا کال ختم ہونے کے بعد اتنا جمع غفیر اور جتنے بھی طلاب مہمان رسول ہیں اچھی خاصی بھیڑ رہی، جس سے یہ احساس ہو رہا ہے کہ ماشاءاللہ یہ ادارہ جو ہے بہت ہی باوقار انداز میں چل رہا ہے اور چلانے والے بہت مخلص ہیں. اور جہاں تک حضرت مولانا عارف باللہ سید عبدالرحیم صاحب رشادی رحمۃ اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ، اللہ تعالیٰ آپ کو غریق کے رحمت فرمائے، بڑے مخلص تھے. ان کی قربانی ہم نے 30 سال 25 سال پہلے جو دیکھی، اتنے عزم مصمم رکھتے تھے کہ دینی امور پہ اور دینی علوم شریعہ کے تعلق سے جو بھی مصائب آئے سنجیدگی اور امن کے ساتھ حل کرتے تھے، اور کامیابی من جانب اللہ قدم چومتی تھی. اور آج جو سعید ملت کا اجرا کیا گیا ہے اس میں جو تحسین اور جو حیات و خدمات پہ انشاء پردازی اور مضامین نگار نے اپنا مضمون مکتوب کیا ہے، اس سے کہیں زیادہ صفات و اخلاق کے اعتبار سے آگے تھے مولانا. ناظرین، ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے.
شکریہ.